اللہ نے ہمیں اسلام جیسی عظیم دولت عطا فرمائی۔ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، ایمان کی دولت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی۔ یہ اللہ رب العزت کی وہ عظیم نعمتیں ہیں کہ جن نعمتوں پر ہم اس رب کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے، اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ انسان کی نجات کا ذریعہ ہی ایمان ہو، انسان کی کامیابی چاہے وہ دنیا کی کامیابی ہو یا آخرت کی کامیابی ہو، ایمان پر منحصر ہے۔ آج کوئی کسی جاگیردار کی جھولی میں جا بیٹھتا ہے، کوئی کسی امیر کے پاس چلا جاتا ہے، کوئی کسی مشیر کی طرف جھک جاتا ہے، کوئی واشنگٹن کی طرف جاتا ہے، کوئی امریکہ، یورپ، برطانیہ، اسرائیل، انڈیا، یہود و نصارہ کے چرنوں میں چرتا ہے۔ لیکن جو اہل حق ہوتے ہیں، مومن مسلمان، آج بھی امت مسلمہ کے سپوت پر یہ آواز دے رہے ہیں کہ ہم نہ امریکہ کے غلام ہیں، نہ ہم یہود و نصارہ کے غلام ہیں، نہ ہم اس کو ماننے والے ہیں، نہ ہم کسی کی جھولی میں بیٹھنے والے ہیں، نہ ہم کسی کے جوتوں میں بیٹھنے والے ہیں، ہم کسی کے نہیں بلکہ اے اسلام ہم صرف تیرے ہیں، اسلام ہمارا ہے، ہم اسلام کے ہیں۔ اسلام کو کوئی بے سہارا نہ سمجھے، اسلام کو کوئی بے گھر نہ سمجھے، اسلام کو کوئی لاوارث نہ سمجھے۔ اسلام کے غلام، اسلام کے بیٹے، اسلام کے فرزند آج بھی موجود ہیں جو شاعر اسلام کے تحفظ کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے اپنا تن، من، دھن، جان، اولاد، عزت، آبرو، مال و دولت، عہدہ، منصب، عزت سب کچھ لٹانے کے لیے تیار ہیں۔ جب ہم اسلام کے ہیں تو ہمارا سب کچھ اسلام کا ہے، ہمارا سب کچھ اسلام کے لیے قربان ہے۔ اسلام ہم تیرے ہیں، کل بھی تیرے تھے، آج بھی تیرے ہیں اور کل بھی تیرے رہیں گے۔ کوئی سوداگر ہمیں خرید نہیں سکے گا، کوئی جابر ہمیں جھکا نہیں سکے گا۔ ہماری روح میں اسلام، ہمارے خون میں اسلام، ہماری رگوں میں اسلام، ہماری سانس میں اسلام، ہمارے سر کے اوپر سایہ اسلام، ہمارے دائیں اسلام، بائیں اسلام، ہمارا ہر لمحہ اسلام، ہر دن میں اسلام، ہر رات میں اسلام، ہر جذبے میں، ہر طاقت میں، ہماری آنکھوں کا نور اسلام، ہمارے دلوں کی دھڑکن اسلام۔ اے اسلام، میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے اسلام، اسلام جذبوں کا اسلام، تبلیغ کا اسلام، جہاد کا اسلام، روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، زندگی تو بندگی، عشق، عمل، علم، اسلام تو سب کچھ ہے ہمارے لیے۔ اے صدیقوں کے اسلام، اے غازیوں کے اسلام، اے شہیدوں کے اسلام، بدر و حنین والوں کے اسلام، اے احد والوں کے اسلام، اے کربلا والوں کے اسلام۔ اے اسلام، تیرے فرزندوں نے، تیرے بیٹوں نے یہ قسم کھائی ہے کہ جب تک ہماری جان میں جان ہے، جب تک ہماری رگوں میں خون کا آخری قطرہ ہے، ہم تیری عزت اور ناموس کی حفاظت کرتے رہیں گے۔ یہ ہے اسلام سے عہد۔ اے اسلام، ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم فیشن کے نہیں ہیں بلکہ ہم تیرے ہیں، ہم مغربی سوچ، مغربی کلچر کے نہیں ہیں، ہم رسم کے غلام نہیں ہیں، ہم تیرے غلام ہیں، ہم کسی فرعونی، کسی چودراہٹ کے غلام نہیں بلکہ ہم تیرے ہیں۔ اے اسلام، ہم امریکہ کے غلام نہیں، ہم تیرے غلام ہیں۔ اسلام، ہمارا دل، ہماری روح، ہماری جان، ہمارے نوجوانوں کی نوجوانیاں بھی تجھ پر قربان ہیں، ہمارے بوڑھوں کا بڑھاپا بھی تجھ پر قربان ہے، ہمارے بچوں کا بچپنا بھی تجھ پر قربان ہے، اس لیے کہ ہم تیرے ہیں۔ ہم تیرے نہ بنے تو کس کے بنے؟ اسلام مومن کے لیے ایک تحفہ ہے، اس لیے کہ تو ہمارے نبی کا لایا ہوا تحفہ ہے۔ اسلام تیری بنیادوں میں اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا مقدس خون ہے جو طائف کے بازاروں میں تجھے دیا گیا۔ اسلام تو بڑا ہی پیارا دین ہے، اس لیے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کو بھی تجھ سے پیار ہے، اللہ کے محبوب کو بھی تجھ سے پیار ہے۔ اسلام، ہمیں تجھ سے بڑی محبت ہے۔ بار بار ہم نے کہا کہ اسلام ہم تیرے ہیں۔ جو اسلام کا بیٹا ہوتا ہے اس کی آنکھ کبھی بے حیا نہیں ہو سکتی کہ وہ اسلام کا ہے، اس کی سوچ گندی نہیں ہوتی، اس کی نظریں خراب نہیں ہوتی۔ اسلام کے فرزند کی نگاہ جو ہے وہ پاک اور صاف ہوتی ہے، اس کی سوچ بھی پاک اور صاف ہوتی ہے۔ اسلام کی بیٹی شرم و حیا کا پیکر ہوتی ہے، اسلام کے بیٹے کی آنکھیں چرنوں میں نہیں چڑھتی۔ ہم نے جب کہا کہ اسلام ہم تیرے ہیں تو یاد رکھیے گا، اسلام کے بیٹے کے کان کبھی گندے نہیں ہوتے، اس کے کانوں میں میوزک نہیں ہوتا، اس کے کانوں میں واہیات قسم کے پروگرام نہیں ہوتے، بلکہ اللہ اور اس کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی باتیں ہوتی ہیں۔ اسلام کا بیٹا تو وہ ہے جس کی روح کو قرآن پڑھ کے تسکین ملے، جس کی روح کو اللہ کا ذکر سن کے تسکین ملے، جس کی روح کو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں پڑھ اور سن کے تسکین ملے، اس کی روح کو
گانے سن کے کبھی بھی تسکین نہیں ملے گی۔ جو بندہ یہ کہتا ہے کہ اسلام ہم تیرے ہیں تو اب وہ سب کچھ لٹا سکتا ہے، شاعر اسلام پر کبھی بھی وہ ایک حرف بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ جان تو وہ دے دے گا لیکن اپنے کان، اپنی آنکھیں، اپنا دل، اپنی زبان وہ کبھی بھی گندا نہیں ہونے دے گا۔